चाहते हैं, और जो लोग अपनी इज्जत और वकार के साथ जिंदगी गुजारना चाहते हैं, और जो किसी जगह झुकना नहीं चाहते, और जो कभी कमजोर नहीं पड़ना चाहते, और जो टेंशन से, डिप्रेशन से, एंजाइटी से, स्ट्रेस से बाहर रहना चाहते हैं, उनका एक ही इलाज है कि वो इमाम हुसैन की जिंदगी को पढ़ा करें, वो हुसैन इब्ने अली से फैजान हासिल करें। उनको समझ आएगी कि जीना किसको कहते हैं, खड़ा होना किसको कहते हैं, हौसला किसको कहते हैं, सब्र किसको कहते हैं, फिक्री ताजगी क्या होती है, तवानाई क्या होती है। और मुझे कह लेने दो, उनको पता चलेगा। सैयदा का लाल बताएगा कि इत्मीनान किसको कहते हैं, सुकून किसको कहते हैं, तबीयत का ठहराव क्या होता है। यानी इमाम हुसैन की मुस्कुराहट, उनका इत्मीनान, उनका करबला के मैदान में सारे जख्म खा के मुस्कुराना, ये मार गया था यजीदियों को, ये तबाह कर गया था यजीदियों को, क्योंकि वो सच्चे थे। उन्हें सामने जन्नत नजर आ रही थी, नाना मुस्तफा करीम अलैहिस्सलाम का इस्तकबाल करना दिखाई दे रहा था, उन्हें नजर आ रहा था मौला अली मुझे सीने से लगाएंगे, मेरी माँ सैयदा मुझे अपनी बाहों में लेगी, नजर आ रहा था। क्योंकि सच्चे थे, हक पे थे, लिहाजा जान भी दी तो मुस्कुरा मुस्कुरा के दी। हम तो दुश्मन को भी पाकीज़ा सजा देते हैं, हाथ उठाते नहीं, उसे उसकी नजरों से गिरा देते हैं। है थोड़ा मुश्किल, मुशक्कत वाला। ये जो शिमर था ना पानी बंद करने वाला और हुजूर की औलादे पाक को कत्ल करने वाला, जब मुख्तार सकफी की फौजें इसके पीछे लगी ना, तो ये दौड़ा मदीने की तरफ, मुज़फ़्फ़ात मदीना में दौड़ता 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 एक ऐसे खेमे में दाखिल हुआ जिस खेमे के अंदर मुसल्ले पे इमाम ज़ैनुल आबिदीन तशरीफ फरमा रज़ियल्लाहु अन्हु। यूं नजर उठी इमाम अली मकाम। दुख भी नहीं बंदे को भूलते, दुश्मन भी बंदे को नहीं भूलते, जिसने तकलीफ दी हो वो भी अक्सर याद आता है। तो इमाम ने यूं नजर उठाई, देखा चूंकि वो दौड़ा आया था, गर्मी का मौसम था तो सांस फूला हुआ था, तो इमाम फरमाने लगे पानी पिलाऊं। दुश्मन है ना, मैंने कहा काम मुश्किल है और इंसान आया ही मुशक्कत में, अगर अपने आप को मुशक्कत में डाले ना, पानी पिलाऊं किसको, जिसने पानी बंद किया। तो शिमर समझा कि इन्होंने पहचाना नहीं। इमाम उठे, मटके से पानी प्याले में डाला और भर के दिया, का पी लो। प्यास बड़ी शदीद थी, वो पी गया। इमाम ने एक प्याला और भर के दिया, तीसरा प्याला और दिया, जी भर के पानी पी लिया, थोड़ा सस्ता लिया, सांस बहाल हो गई। इमाम मुसल्ले पे चले गए। उसे भी महसूस हुआ कि जो फौज मेरे पीछे लगी थी वो दाएं बाएं हो गई। वो बाहर निकला। हाय, काम तो मुश्किल है, पर मैंने कहा दुश्मन को इस तरह भी मारा जा सकता। ये भी है किरदार और इखलाक की अजमत जिससे दुश्मन कत्ल होते हैं। बाहर जाके ना तो वो शर्म से पानी पानी हो गया, लौट कर फिर अंदर आया। उसे पता था कि फौजें मेरे पीछे हैं, मरना तो मैंने है ही, तो एक सच ना बोल जाऊं जाते जाते। कहने लगा ज़ैनुल आबिदीन शायद पहचाना नहीं, शर्म से गर्दन झुकी हुई, शायद आपने पहचाना नहीं। तो इमाम अल्लाह का जिक्र कर रहे थे, यूं आंख मुबारक उठाई, फरमाया करबला में मेरा सारा खानदान तूने प्यासा ज़िबा कर दिया, मैं तुझे भुला सकता हूं? तू जैसे ही अंदर आया है मुझे 6 माह के अली अस्कर की वो खून में लथपथ लाश मुबारक याद आ गई। तू जैसे ही अंदर आया मुझे चचा अब्बास के कटे हुए बाजू और उनकी दर्द याद आई। मैंने अपनी पुप्पी को जिन सिसकियों के को अपने आप को समेटते और सब्र करते देखा है, वो कैफियत याद आई। और तू जैसे ही अंदर आया है मुझे अपने बाप का नेज़े पे चढ़ा हुआ सर याद आया था। ये कहते कहते इमाम के फिर आंसू निकले। आंसू पूछे तो शिमर घुटनों के बल बैठ गया। कहने लगा ज़ैनुल आबिदीन पहचान गए थे तो फिर पानी क्यों पिलाया? तो इमाम ने यूं करके आंसू पूछे। कहने लगे मजबूर बड़ा हूं ना, अली का पोता हूं, मैं करूं क्या? मैं अली का पोता हूं, सैयदा का पोता हूं, मैं हुसैन का बेटा हूं, मेरे घर का रिवाज ही कुछ इस तरह का है। मैं अपनी खानदानी वजाहत से मजबूर हूं। तुम्हारा काम पानी बंद करना है, हमें सिखाया गया है दुश्मन भी आए तो प्याले भर भर के पिलाना है। तो अगरचे मुश्किल है, अगरचे मुश्किल है, पर यह मुशक्कत करनी है, इखलाक को उस दर्जे पर लेके जाना है। हमारा स्टेटस नहीं कि दुश्मन की तरह उसकी सतह पे आकर उससे मुकाबला करें। हमारे उस्ताद साहब थे तो किसी साहब ने ना कोई मसला ऐसा उठाया
عقیدے کے تعلق سے، اور ساتھ اس نے بڑے بڑے غلیظ لفظ بولے، تو ساتھ ساتھ فرمانے لگے جو دلیل اس نے مانگی ہے اس کا جواب تو میرے پاس ہے، میں دے دیتا ہوں، اور یہ جواب ہے۔ دوسرا فرمانے لگے جو زبان اس نے استعمال کی ہے وہ مجھے نہ میرے دین نے سکھائی ہے نہ میرے استاذہ نے سکھائی۔ یہ لب و لہجہ مومنوں کا لب و لہجہ، اسٹیج پہ بھی آپ وہ بولیاں بولیں گے جو بازاروں میں بولی جاتی ہیں، آپ دینی اور مذہبی اسٹیج پر بھی وہ کلام کریں گے جو گھٹیا لوگ کرتے ہیں، جو انداز درست نہیں ہوتا، جو شان عام مومن کی نہیں، وہ آپ بات کریں گے۔ تو تھوڑی مشقت کریں، عزیمت کا رستہ اختیار کریں، رخصت پر عمل نہ کریں، تھوڑی مشقت ہو۔ اس میں تھوڑی سی نا حضرت عبداللہ ذوالبجادین ایک صحابی تھے، کلمہ پڑھ گئے، والد پہلے ہی نہیں تھا، چچا نے پالا تھا۔ چچا سے کہنے لگے میں نے حضور کے پاس جانا ہے، تو کہنے لگا اگر جانا ہے تو سارا کچھ چھوڑ کے جانا پڑے گا۔ کہتے میں پہلے بھی کئی دفعہ سوچ چکا تھا کہ تو یوں ہی کہے گا۔ اس نے پیسے بھی جیب سے، یہ دیکھو یہ رستہ ہے عزیمت کا رستہ۔ رخصت تو یہ تھی نا کہ ابھی میں مجبور ہوں، اسباب نہیں ہے، کیسے آؤں؟ یہ رستہ رخصت گنجائش تھی۔ چچا نے کہا کہ میں نے چونکہ سارا کچھ دیا ہے، جیبیں خالی کرو، کر دی، کوئی زمین میں سے حصہ نہیں ملے گا۔ چچا ضرورت ہی نہیں، کہا یہ ہر چیز میں رکھ لوں گا، کہ رکھ لے۔ وہ سنو نا، راہ عزیمت بھی تو کوئی راہ ہوتی ہے۔ یہ کیا ہوا کہ میرے پاس 10 کروڑ تھا تو میں نے لاکھ اللہ کے رستے میں دے دیا، یہ بھی تو ذرا دینا دیکھو نا۔ میں اتنے لاکھ لگا کے حج عمرے پہ گیا، یہ بھی مدینے جا رہے ہیں، ذرا ان کا بھی حضور کے بارگاہ عالی مرتبت میں جانا دیکھو نا۔ رخصت ہو رہے ہیں، ہر چیز دے کے۔ چچا نے پیچھے سے آواز دی، کہا کہ جو کرتا اور تہمد آپ نے پہن رکھا ہے نا، شلوار قمیض، یہ بھی میں نے لیا۔ اتار کے نا وہ کرتا بھی اور وہ لباس بھی چچا کو دیا۔ تینوں لب دیاں آپ گواچے۔ ذرا اس فکرے پہ کبھی گھر جا کے غور تو کرنا، سانو اپنی خبر نہیں کوئی، اپنی تینوں لب دیں آپ گواچے، اپنی خبر مجھے اپنا ہی پتہ نہیں، ڈھونڈتا پھرتا ہوا اقبال اپنے آپ کو۔ اب تو آپ ہی گویا مسافر، آپ ہی منزل ہوں میں، اب مجھے میرا پتہ بھی نہیں ملتا۔ سودا لینے کے لیے بازار گئے ہم، اور ہاتھ اس کے بکے جس کے خریدار گئے ہم، اور ان کی گلی میں ہم ایک کام سے گئے تھے، پھر ہر کام سے گئے۔ کہا یہ کپڑے بھی میرے ہیں، اتار کے دے دیے۔ ماں کے پاس آئے، پردے کے پیچھے کھڑے ہو کے کہنے لگے اماں ایک دن پہلے بھی تو میں بے لباس پیدا ہوا تھا نا، اور تو نے لباس دیا تھا تو میں پھر بے لباس ہو گیا۔ ماں نے 2 عورتوں والی چادریں دی، احرام کی طرح ایک باندھ لی، ایک اور لی۔ یہ راہ عزیمت کے مسافر۔ رات کو مدینے پہنچے تو نبی پاک نے نام رکھ دیا ذوالبجادین، 2 چادروں والا۔ پھر لباس بھی ملا، پھر گھر بھی ملا۔ زندگی پھر رہی تھی بھٹکتی ہوئی، میری خانہ بدوشی کو گھر مل گیا۔ پھر حضور کی عالی مرتبت بارگاہ میں رہنے لگے۔ پھر ایک دن تیز بخار آیا، پھر روح پرواز کر گئی۔ صحابہ فرماتے ہو اور راہ عظیمت اختیار کرنے والے اور حضور کے لیے مشقت سہنے والے ہو، تیرے نصیبوں پہ قربان جائیں۔ مدینے میں رواج یہ تھا کہ جب قبر میں اتارنے کی باری آتی تھی تو کوئی قریبی اتارا کرتا تھا، پر ان کا تو تھا ہی کوئی نہیں۔ کون اترے گا؟ جنازہ بھی حضور نے پڑھایا، اور جب دفن کی باری آئی قبر میں رکھنا تھا تو مدینے والے رسول قبر میں اتر گئے، حضور قبر میں اتر گئے۔ پہلے لیٹ گئے، قبر کو دیکھا ٹھیک بنی ہے، پھر اپنے ہاتھوں پہ رکھا، پھر قبر میں اتارا۔ درویش کہتے ہیں میں مر گیا تو فرشتے میری تلاشی لینے آئے کہ کیا لے کے آیا ہے۔ پسے مردن فرشتوں نے جو تلاشی لی تو کیا نکلا؟ فقط ایک دل کے گوشے سے خیال مصطفیٰ نکلا۔ نبی کریم نے قبر میں، چونکہ راہ عزیمت کے مسافر ہیں، اگر آپ وہ رستہ اختیار کریں جو رستہ اگرچہ مشقت والا ہے، اگرچہ کٹھن ہے، اگرچہ وہ رستہ مشکل ہے، لیکن بھائی امام علی مقام کا رستہ رخصت والا نہیں۔ جسے زندگی ہو پیاری وہ یہیں سے لوٹ جائے۔ میرے قافلے میں شامل کوئی کم ظرف نہیں ہے۔ آپ کو اگر اس راہ کا مسافر بننا ہے پھر تھوڑا سا نا ہمت کرنی پڑے گی، پھر ذرا پیروں کے چھالے سہنے پڑیں گے۔ سارا سال موج کرنا،
اور 10 محرم کو 2 دیگے پکا کے کہنا میرے نام کا حسینی کوئی نہیں، اس طرح نہیں بندہ حسینی بنتا. یہ تو رستہ ہی بڑا مشکل ہے. میں آج نا جو بھی پنچایت بیٹھتی ہے نا اس میں ہر بندے کہتا ہے جی میں تو جی یزید کے خلاف لڑ رہا ہوں. تو اچھا وہ یزید ہے تو آپ معاذ اللہ حسینی ہونے کے دعوے دار ہیں. میں آپ کو بڑی ذمہ داری سے سوچ سمجھ کر عرض کرتا ہوں، تمام صحابہ کی عظمتوں کو سلام، ہر ایک کی قدموں کی خاک ہماری آنکھوں کا سرما، جہاں جہاں سے وہ گزرے اہل بیت نبوت کا ہر فرد ہماری آنکھوں کا تارا. اور بڑا مشکل کام ہے حسینی بننا، بڑا مشکل، یہ بڑا مشکل.